और ख़ास तौर पे छोटे बच्चों के साथ उनको तो रोज़ाना शाम को कहानी सुनाए बगैर सोने मत दें। माँ या बाप दोनों में से कोई एक इस चीज़ को बाकायदा अपनी ड्यूटीज़ में शामिल करे कि आपका बच्चा सोने से पहले वानी आपसे एक कहानी ज़रूर सुने आपकी आवाज़ में। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ब्लूम विद आंसा। कैसे हैं आप सब? आज एक चीज़ मैं सोच रही थी कि हमारे दौर में, और हो सकता है अभी भी हो, लेकिन मेरी अपनी एक ऑब्जर्वेशन है कि बच्चों को जब हम कहानी दिखाने की बजाय कहानी सुनाते थे तो उस वक़्त उनकी अपनी जो पर्सनल इमेजिनेशन है वो हरकत में आ जाती थी। आजकल हम क्या कर रहे हैं कि हम मोबाइल के ऊपर, डिवाइसेस के ऊपर बच्चों को वीडियोस चला के दे देते हैं जिसमें वो खुद से ही देखते रहते हैं कि कहानियाँ जो है ना वो उनके कैरेक्टर्स उनके सामने आ रहे हैं और विजुअल फॉर्म में उनके जो कहानी है वो उनके सामने चल रही है। जिसका नुकसान ये होता है, और ये साइंस ने प्रूव किया है, कि जब आप बच्चे को हर एक चीज़ उसके सामने रख के दे देते हैं, बेशक वो कहानी चल रही है, हमारी जो मूवीज़ हैं वो भी कहानी की शक्ल में होती हैं, लेकिन वो फिर हमें क्रिएटिव कोई काम जो है वो करने के लिए मजबूर नहीं करती, जिसमें हमारा ज़हन जो सामने चल रहा है वो बिल्कुल उसको एज़ इट इज़ अब्ज़ॉर्ब किए जा रहा है। तो जो बड़े उम्र के लोग हैं उनके साथ तो चले एक डिफरेंट चीज़ है, उनके लिए एक डिफरेंट एक्सपीरियंस वो ले रहे हैं, लेकिन बच्चों को जब हम कहानियाँ सुनाने की बजाय कहानियाँ दिखाते हैं तो उनके ब्रेन का एक हिस्सा जो है वो डेवलप होना बंद हो जाता है, वो काम करना बंद हो जाता है। अब उसकी ऑपोजिट सिनेरियो अगर मैं आपको मिसाल के लिए समझाऊं तो वो ये है कि जब हम अपने बच्चों को कहानी सुनाते हैं तो उस वक़्त जब वो अल्फाज उनके कानों में जा रहे हैं तो एट द सेम टाइम चूँकि उनके सामने कोई विजुअल नहीं है तो उनका जो दिमाग है वो खुद से उन कैरेक्टर्स को प्रोड्यूस कर रहा है। मिसाल के तौर पे अगर आप अपने बच्चे को ये कहानी सुनाएं कि चाँद पे जो है वो एक बुढ़िया रहती है जो कि चरखा चलाती है, ठीक है? अब वो बच्चा जो है वो बुढ़िया का जो चेहरा है वो अपने हिसाब से डिज़ाइन करेगा। बुढ़िया का जो चरखा है वो हर बच्चे का, अब जो चरखा है वो भी डिफरेंट होगा। किसी का लकड़ी का चरखा होगा, किसी का प्लास्टिक का हो सकता है, किसी का कलरफुल होगा, किसी का बगैर कलर्स के होगा। तो वो हर बच्चा अपनी इमेजिनेशन को यूज़ करते हुए चाँद की जो सरफेस है वो भी अपने दिमाग में क्रिएट कर रहा है। तो ये एक क्रिएटिव एक्टिविटी हो रही है। जबकि जब आप यही सेम कहानी, चाँद पे एक बुढ़िया रहती है जो कि चरखा चलाती है, वो कहानी आप अपने बच्चे को विजुअल फॉर्म में डिवाइसेस के ऊपर दिखाते हैं, चाहे वो कंप्यूटर हो गया, टैबलेट हो गई या फ़ोन हो गया, तो आपके बच्चे का जो क्रिएटिव इमेजिनेशन है उसकी फैकल्टी वो ख़त्म हो जाती है और आहिस्ता आहिस्ता वो उसको भूल जाता है यूज़ करना। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि जैसे हज़ारों सालों से इंसानों ने जो तरक्की की है, ज़हनी तरक्की की है, वो इसी वजह से हुई है कि उनको नए-नए चैलेंजेस उनके सामने आते थे, उन चैलेंजेस से वो सीखते थे। जो चीज़ें, जो जिस्मानी अज़ा या जो इंसानी ज़हन की फैकल्टीज़ हमारे काम की थीं, उनको हमने रखा, जो हमारे काम की नहीं थीं, उनको हमने ज़ाया कर दिया। तो यही चीज़ जो है वो उन बच्चों के साथ भी होती है जो कि अपनी क्रिएटिव फैकल्टी को, ब्रेन की यूज़ नहीं करते। तो कहानी दिखाने की बजाय अपने बच्चों को कहानी सुनाने का जो कल्चर है उसको रिवाइव करें। चाहे वो कहानी बेशक ऑडियो की फॉर्म में आपने कहीं कंप्यूटर से ली है, अगर आप खुद कहानी सुनाएं तो वो सबसे बेस्ट है, क्योंकि आपका बच्चा जब आपकी आवाज़ के साथ उस कहानी को सुनता है तो उसका जो इम्पैक्ट है, फिजियोलॉजिकल इम्पैक्ट है, जिससे मुराद ये है कि उसके जो जिस्म का एक एक खलिया है उसके ऊपर एक पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ता है। तो आप अपने बच्चों को कहानी सुनाने का सिलसिला शुरू करें। इसी सिलसिले में मैंने जो है वो एक सीरीज़ शुरू की है जिसमें मैं इंग्लिश में, मेरे पास कुछ बुक्स हैं जिनमें शॉर्ट स्टोरीज़ दी गई हैं, उन बुक से मैं स्टोरीज़ जो है वो पढ़ती हूँ। इनमें से एक स्टोरी जो अभी रिसेंटली मैंने पढ़ी है वो थी जर्नी ऑफ बटरफ्लाई, कि एक जो बटरफ्लाई है उसके कंप्लीटली ककून से निकल के पूरी बटरफ्लाई बनने की जो जर्नी है वो कैसी होती है, और अगर उस जर्नी में कोई इंटरप्शन हो जाए तो वो किस तरह से जो बटरफ्लाई है वो बटरफ्लाई नहीं बन पाती, वो सारी ज़िंदगी एक छोटा सा कीड़ा बन के रह जाती है जो कि ज़मीन पे रेंगता रहता है। तो ये स्टोरी मैं आपके लिए नरेट करने जा रही हूँ दोबारा से। अगर आप चाहें तो आप अपने बच्चे को ये कहानी सुना सकते हैं, और इस कहानी के सुनाने के जब आप ये कहानी सुन लें अपने बच्चे के साथ मिल के, फिर आप अपने बच्चे को उससे पूछें कि
اس میں جو بٹرفلائی تھی اس کے کس قسم کے کلرز اس نے اپنے ذہن میں تخلیق کیے تھے. آپ کے بچے نے جب وہ ککون سے بٹرفلائی نکل رہی ہے اور پش کر رہی ہے تو اس وقت آپ کے بچے کی امیجینیشن کیا تھی, ککون کس کلر کا تھا, ٹھیک ہے, وہ ککون کہاں پہ تھا, وہ درخت کے اوپر تھا یا وہ زمین پہ تھا یا وہ درخت کی کسی ٹہنی سے لٹکا ہوا تھا, وہ درخت کیسا تھا, اس درخت کے پتے کیسے تھے, اس کی شاخیں کیسی تھیں, اس کا سٹیم جو ہے تنا وہ کیسا تھا. اور پھر اس کے بعد جو بٹرفلائی رینگتے ہوئے آگے سٹوری میں آپ دیکھیں گے, چھوٹی سی سٹوری ہے لیکن ان ساری چیزوں پہ پھر آپ اپنے بچے کے ساتھ گفتگو کریں. پھر آخر میں اس سے یہ پوچھیں کہ سٹوری کا مورل کیا ہے, اس سے کیا نتیجہ نکالا ہے آپ کے بچے نے, اور اس کو بولنے دیں. اپنے بچے کو سنیں کہ اس نے اپنے حساب سے, اپنی نالج اور اپنی سمجھ کے حساب سے اس کہانی میں سے اس نے خود کیا نتیجہ اخذ کیا, پھر اس نتیجے کا اس کے ساتھ ڈسکس کریں, بیک اینڈ فورتھ جائیں اس کے ساتھ کہ یہ آپ نے ایسے سوچا تو یہ ایسے کیوں سوچا آپ نے, اس کے پیچھے آپ کی کیا سوچ کار فرما تھی, اور اگر آپ اس کو ایسے نہ سوچتے تو کیسے سوچتے, آپ نے کویسچنز رکھنے ہیں, ٹھیک ہے. پھر آپ نے آخر میں اپنے بچے کو اپرچونٹی دینی ہے کہ کیا آپ سننا چاہتے ہو کہ میں نے اس کہانی سے کیا سبق سیکھا ہے, یا میرے جو ویژولز تھے, تخلیق جو میں نے کی اس کہانی کو اپنے ذہن میں, وہ کیا تھا, تو آپ واپس اپنے بچے کو بھی بتائیں. تو یہ ایکٹیویٹیز جو ہیں یہ ہمارے بچوں کو انٹیلیجنٹ اور شارپ بناتی ہیں. اور اس میں کافی ساری چیزیں میں نے کور کرنے کی کوشش کی ہے کہ میں نے اردو میں آپ کو اس کا جو پریفس ہے وہ دیا ہے. اب میں انگلش میں یہ کہانی پڑھوں گی, یہ کہانی آپ اپنے بچے کے ساتھ انگلش میں سنیں گے اور پھر واپس آپ اردو میں جا کے اس کے ساتھ یہ ڈسکشن کریں گے, جس سے کیا ہوگا کہ آپ کے بچے کی دو جو لینگویج فیکلٹیز ہیں وہ حرکت میں آ رہی ہیں, وہ انگلش اور اردو دونوں کو سمجھ بھی رہا ہے اور پھر دونوں میں وہ آپ کو واپس جواب بھی دے رہا ہے. انگلش سے سمجھ کے اردو میں جواب دینا یہ بہت بڑی صلاحیت ہے جو کہ ہمیں ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے, تاکہ ہمارے بچے ملٹیپل لینگویجز بول سکیں, جس سے ان کا جو کیریکٹر ہے, جو پرسنالٹی ہے, وہ بہت براڈ اور بہت ہائی لیول پہ جا کے بلڈ ہوتی ہے. وہ میں کسی اور ویڈیو میں بات کروں گی. تو چلیں آئیے کہانی سنتے ہیں. The journey of the butterfly. As with the butterfly, adversity is necessary to build character in people. One day a man came upon a cocoon of a butterfly just as a small opening appeared. He sat and watched the butterfly for several hours as it struggled to force its body through the tiny hole. Suddenly it stopped making any progress and looked like it was stuck. So, the man decided to help the butterfly. He took a pair of scissors and snipped off the remaining bit of the cocoon. The butterfly then emerged easily, although it had a swollen body and small, shriveled wings. The man didn't think anything of it and sat there waiting for the wings to enlarge to support the butterfly. But that didn't happen. The butterfly spent the rest of its life unable to fly, crawling around with tiny wings and a swollen body. What the man didn't understand was that the butterfly needed the struggle to get itself through the small opening. The struggle forces fluid from the body of the butterfly into its wings to prepare itself for flying once it was out of the cocoon. In order to be able to fly, butterflies need adversity. تو یہ تھی کہانی جو کہ میں آپ کو ارج کرتی ہوں کہ آپ اپنے بچے کے ساتھ اس کہانی کو سنیں, آپ ریپیٹ کر لیں اس کو. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو یا آپ کے بچے نے یہ کہانی جو ہے اس کو سمجھ میں نہیں آئی ایک دفعہ میں, تو اس کو ریپیٹ کریں. اگر آپ نے اس کی انگلش سے اردو ٹرانسلیشن اپنے بچے کو کرنی ہے تو وہ آپ پہلے اس کو اردو میں یہ کہانی سنا لیں اور پھر اس کے ساتھ اس کہانی کی ڈسکشن کریں. I'm sure آپ کو انٹرنیٹ پہ بہت سارا مواد مل جائے گا جس میں کہ ویژول فارم میں اس قسم کی چھوٹی چھوٹی کہانیاں دی گئی ہیں. لیکن اس کو کرنے کا, اس ایکسرسائز کو کرنے کا جو میرا پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ کا بچہ جو ہے وہ اپنی ذہنی تخلیقی صلاحیتیں جو ہیں ان کو استعمال میں لائے اور خود سے اپنے ذہن میں رنگ بھرے ان سارے مناظر کے اندر جو کہ اس کے کانوں نے سنے ہیں. ہر چیز اس کو سامنے ویژول اسکرین پہ نہ دیں, تاکہ اس سے کیا ہو رہا ہے کہ ہم ایک ہی طرح کی جنریشن پروڈیوس کر رہے ہیں, کوکی کٹر
ایجوکیشن کے ساتھ کہ جس میں سب بچوں کو ایک ہی طرح کی کہانی ہم ایک ہی طرح کے ویژولز کے ساتھ سنا رہے ہیں، تو ہم ان کو کنفارمیٹی سکھا رہے ہیں۔ اسی لیے تو ہمارا جو بچہ ہے اس کو اپنی کوئی روایات کا پتہ ہو نہ ہو، لیکن اس کو سنو فلیکس اور یہ ساری جو چیزیں ہیں ان کا جو ویسٹرن کلچرز ہیں ان کی کہانیاں انہیں پتہ ہیں، کیونکہ ان کی کہانیاں انہیں بار بار دکھائی جا رہی ہیں۔ اور ہمارا اپنا جو کلچر ہے اس کی کہانیاں جو ہیں وہ کہیں گم ہو کے رہ گئی ہیں، جس سے کیا ہو رہا ہے کہ ہم اپنی جڑوں سے نا آشنا ہوتے جا رہے ہیں اور ہم بیس لیس فیل کر رہے ہیں خود کو۔ اور یہ دیکھیں کہ ہماری جنریشن جو کہ بہت کنیکٹڈ تھی اپنے پیرنٹس کے ساتھ، اپنے گرینڈ پیرنٹس کے ساتھ، اپنے ماحول کے ساتھ، اگر وہ لونلی فیل کر رہی ہے ایٹ دس پوائنٹ، تو جو اگلی جنریشن ہے اس کا کیا حال ہوگا۔ اور اسی وجہ سے پھر یہاں اگر آپ ویسٹرن ورلڈ میں دیکھیں، چونکہ انہوں نے یہ ایکسرسائز سے اس سائیکل سے وہ گزرے ہیں، تو یہاں پہ جو مینٹل النس ہے وہ عروج پہ ہے۔ وہ مینٹل النس کا یہ حال ہے کہ اب نیو یارک سٹی میں جو لوگ ہیں ان کو خود کو ہر وقت دوسروں سے الرٹ رکھنا پڑتا ہے۔ ایک انسان دوسرے انسان کے ساتھ اس کے نیکسٹ کھڑا ہو تو وہ خود کو سیف محسوس نہیں کرتا، کیونکہ اس کو نہیں پتا کہ دوسرا جو ہے وہ مینٹلی کتنا سک ہے۔ تو اس وجہ سے یہ جو ہمارے پرانے طریقے تھے نالج کو شیئر کرنے کے، کہانی کی شکل میں، میوزک کی شکل میں، یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اس کو واپس اپنی زندگی میں شامل کریں، اور خاص طور پہ چھوٹے بچوں کے ساتھ ان کو تو روزانہ شام کو کہانی سنائے بغیر سونے مت دیں۔ ماں یا باپ دونوں میں سے کوئی ایک اس چیز کو باقاعدہ اپنی ڈیوٹیز میں شامل کرے کہ آپ کا بچہ سونے سے پہلے پانی آپ سے ایک کہانی ضرور سنے آپ کی آواز میں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ۔